بص غربة عينيها، حق ما جن جو زهرا، حق ما جن جو زهرا، دربار انکار کر رہی ہے، یہ غربت علی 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 ہے، سن کر سلام حیدر کوئی نہیں ہے رکتا، واجب نہیں سمجھتا کوئی جواب دینا، افسوس فاطمہ بھی، افسوس فاطمہ بھی یہ بات جانتی ہے، یہ غربت علی ہے، یہ غربت علی ہے، ہے مسجد میں سر چکائے مولا کھڑے ہوئے ہیں، حاکم کی تہمتوں کو چپ چاپ سن رہے ہیں، صدیقہ سب کے آگے، صدیقہ سب کے آگے جھٹلائی جا رہی دربار میں گئی ہے، یہ غربت علی ہے، اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما.